سے دعا کرے حجت الخضائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل ولی کا حجت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم فی حاضر ساتھ وفی کل ساتھ من ساتھ لیل والنہار ولیم وحافظا وکیدا وناصرا ودلیلا فإن الغطاء تسكنه والزكاة وعن وزمت آفو فيها دليلا بسم الله الرحمن الرحيم يا صاحب الزمان ادركنا ولا تهلكنا بحق جدتك سيدة فاطمة الزهراء یہ بی بی محتاج ہے صلوات نہیں لائے کہ سارے صلوات یا کاشف الکرب ہم واجر حسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام یا باب الحوائج یا حجاب آقوم المصائب ادرکنی فی سبیل اللہ اللہ عبادت قبول فرما اللہ نے حاجات پورے جو مریضیں میں شفا عطا قیدیوں کو رہائی عطا فرما مومنین دے گھراں دی حفاظت فرما سیدہ حسن کا جملہ حاضرین مومنین دی دعا قبول فرما مالک واجبات ادا کرن دی توفیق عطا فرما بانیان جتنا خرچ کیتے قبول فرما بانیان دے مرحومین دے درجات بلند فرما صغیر و کبیرہ گناہ معاف فرما اجر کثیر عطا فرما سیدہ حسن کا ساری دعا قبول فرما لکھان دی حکا دعائے وارث کا ظہور فرما زیارت قابل بنا زیارت کو مشرف فرما دعا دی قبولیت واسطے مل کے صلوات پڑھو توجہ ہے بابا جی بسم اللہ میری پڑھا والی گروہ کی تھوڑی سنو والی ایام اس کی ادا ہند اور ملک مدا میں تو پہلے بھی اس موضوع تے گفتگو کر گئے میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں ہی دل بولے گی سلام جی میں کہیں دے امام انہوں کو نصیب ہوئے جی میں کہیں دے عقید ہے انہوں کو نصیب ہوئے کہ کیا بھی میں اے دسا میں نے کیا ہو میں عرض کرنا چاہنا کہ سادہ امام کی ہو جی ہوں بسم اللہ ماشاءاللہ میں اپنے امام کی گل کروں ماشاءاللہ جی میں کہیں دے انہوں نصیب ہوں ایسا کہیں دے امام دنا چاہیں دے نہیں ایسا چاہوں ہی کیوں ایسا اپنے امام دنا کیوں نہ چاہوں جو نہ چاہوں کہ ختم قرآن میں ہوں جیدہ یقین ختم قرآن دا سونا کر کے نہ رہے حیدری میں چاند نشانیاں جناب کے گوش گزار سمید اور جان دے اور جڑے چھوٹے بچے انہوں نے گوش گزار کھاٹے ہم سادے امام دی صاحب تو پہلی نشانی یہ ہے دنیا تے آکے پڑھ دانے جڑے چھوٹوں کو مسئلہ نہیں یہ تو کوئی درس لکھا جائے تو میرے کو مولا پڑھا ہو گئے سادے امام دی پہلی نشانی دنیا تے آکے پڑھ دانی سنے دے میں چار جماعتہ پڑھا تھا یہ دعا بن سنا پہلے پڑھا تھا بات سنے سنا ایک پڑھی ہوئی دی نشانی یہ بھی ہوتا ہوں پڑھ سکتے کہ پڑھا ہوئے ہو یہ میں ہے کڑا ہی نہ سوچے جو چودہ تیلے مانگو نہیں تیلی ہی مخصوص ایجے بھائیں مجتہیدی بانوانے تے دار سے بنیے تکام ہوں دا علیف بھی شروع تھی رہے ہوں دے بعد جے دا وڈا عالمی بڑے بیاں کام شروع علیف تو تھی سی تے سادے چودہ میں ہوں دی گل بیاں کرے نا جڑا حضور دے حد تھا صرف تین دن دا حضور دے حد تھا تے مول کیا دے تُسا حکم دے تورات سناوا زبور سناوا عجیب سناوا قرآن سناوا
کرنا بعد بولے بات تو وہی کو بعد بات میں ذکر کرتا ہے کہ پھر ویلا ہے تجے ہاں اگر میں تو خیر ہی تو بڑے نال بولن پے ہاں تو سمجھ پیو یا نہیں جی بسم اللہ سادہ ایمان دنیا تے آ کے پڑھدا نہیں بسم اللہ سنے تے ہاں کی جو کہتے ہیں تورات سناواں زبور سناواں انجیل سناواں قران سناواں پڑھے نہ تا تے ہاں جی سادہ امام دنیا پہ آ کے پڑھتا پڑھتا سنے دے پڑھے دے اچھا بات پڑھن دے ہوندے مختلف طریقے بسم اللہ میں کوئی بندہ ثابت کر دے وے جو 14 پڑھے کی وے بسم اللہ 14 پڑھے کی بھائی میں تے ڈوڑیا نا بھائی میں تے ذاکر ہاں پوچھ لینا چاہیے کہ کون تو سو یاد میری مدد چکرو تے کہے پر پوچھ کے میں پورا سائٹ ہاں تے 14 پڑھے کیویں پہلی گل تے یہ صحیح جیڑا کوئی جیویں پڑھدا ہے اوے پڑھے دے اے تو زبان نوں کھیتا کی چوں سی سکول میں نہ ہوتا کوئی موڑ دا تے شب کوئی نام نہیں چھوڑی ہاں بس اس کو ٹائم پانچ ہی ہونے تک پانچ اٹھ کا چھوڑ کٹے تھی کے ہاں وہ ایک دو ایک طرح باندھے تھے لگ وہ چھوڑ دے بیٹھی ہے چھوٹی کی سوٹی چاوے چا بنا پاک ہے تو صاحب وہ میں استاد کا تو پڑھے ہاں صحیح استاد کی کرسی تے بیٹھا ہاں سوٹی ہتھ نہیں تھی ہاں تے بعد ہن اپ اونچی جا کے چڑھو نا باو جی میں ٹیچر ہوں تو ایک سال جو ہی نہیں ہاں ایویں نیندرے تے نیند کھاتے جاگدا بیٹھے دا جملہ کی مدینے دا شاعر مدینہ محمد دا ایک بندہ گلاں کرے دا بیٹھے ہستا بیٹھے میرے مولا علی دا بزرگ ہے میرے مولا دے منہ تے دیکھ کے آدن وقت ضائع بیٹھا کرے نے قران چ پڑھ یا دے میں تے پڑھا ہویا ہی کو نہ مولا فرمائے پڑھا ہویا جو کوئی نہ میں پڑھاواں اس اکھے کی تساں اتنا سونا اکھے پڑھاؤ میرا دل بن گیا جو پڑھاؤ ਅਰੇ ਸਾਰੇ ਜੀ ਆ ਕੇ ਵਾਂ ਕਾਇਦਾ ਕੀਨਾ ਵਾਹ ਤੇ ਫੜ ਅਲਫ ਇਹ ਤੋਂ ਵੀ ਕਾਮੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਬਣਾਈ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਮੌਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਪੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹੱਥ ਦੇ ਇਹ ਆਦੇ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਹੱਥ ਪੈ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਹੱਥ ਛੋੜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਹਾਂ پڑھیا میں تو تھمائی کے دیا کچھ مولا میں کو کہوں بڑا آسا تھی یہ تھی سب پاس بولے میں دے کاشے آن دی نہیں مولا لے والی کرو بس اکار خواب ہی پڑھا ہے پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم بس یہ ہو بس ویرے اٹھا تو کم نہیں آئی ان کو ہاتھ گھن کے پڑھے ہیں ایک کو بسم اللہ پڑھے ہیں سویرے جو گیا درس ایک استاد کے سامنے سبق شروع کیا تھا گلا تو بھیا ہے استاد ٹیچر کو جا کے تو وہ کو اپ کی باپ اس کا جی مشکل نہیں تھی یہ نہیں ہے تو استاد دے کو استاد نے لے چلا وہ کے بجرا حوصلے نال پڑھ یہ تے کو بسم اللہ پڑھی ہوں میں کو پورا الحمد پڑھ تک مکتا میں دیئے لیکن میں تو ذاکر ہوں میں تو نہیں مکاو میں اگر میں ذاکر ودہین دے نہ سکی میں تو ودہین دے کہ انہوں نے لب جائے بھئی ہونا اگلی گل کرنا لیے ہے بھئی اگے ہی پڑھتا دار صحیح جا کہیں بھئی جاتے ہیں گل پوچھنا لیے دار صحیح ٹیچر ہے کتاب ہے پڑھتا ہے بھول میں دا ہے ہون کیوں جاتے ہیں ہون مولا علی کو پڑھ
دیکھو اللہ بسم اللہ پڑھائیے گا این بست اصحاب اگر کتابان دیر سا مخالف ہوں تو لائبریری نہ ہوں نظر الحمدللہ ان اکثر ذات رنگی لائبریری میں کمال ادھے پاک ممبر بھی قسم ہے اکثر ذات رنگی لائبریری تو سنتے پہ ہوں یا نہیں نراز تھی گے تمہیں مطلب نراز تھی گے مہیں معذرت کر گے ہاں بابا آج یہ دوری جیڑا بند آپ کی نوٹ کے پڑے تو لپا کر لیں بولو اسا ایزا کے ایہ گانا دے ہیں بھی پڑھتا پہلے بھی ہے لیکن او کو سمجھتا ہے جو مولا علی او کو خواب جو بسم اللہ پڑھائی ہے ہزارہ کتابہ بھی آتا ہے جب تک باب العلم کو نہ چھک سے تکے نہیں سمجھی نہ آتا میں کہا رہا سارا امام دنیا تھی آکے پڑھتا نہیں گل میری یاد ہے سارا امام دنیا تھی آکے پڑھتا نہیں پڑھتا نہیں سنتا نہیں سنتا نہیں سرکار تقی علیہ السلام دس ایک نو کرے اللہ مان میں بہت نہیں کرے مجبوری میں نے ہکھئی دعا کرے سو مسئلہ کھائی میں وہ چھوڑ لیتا میں کہ وعدہ ہی پیشن وعدہ جب ہم جو وعدہ ہم نے نراز دیا میں وہ مسئلہ جیڑا مولا کے حوالے کر کے لگایا ہوں کہ ویسے میں نے آپ کا فرما لیا میرے مولا فرمائے جیڑا مسئلہ تھوڑی عقل تو اچھا ہو گئی تھوڑی اپروچ نہ ہو گئی میرے مولا فرمائے دے نو مسئلہ سارے حوالے کر کے ترے دی انتظار کر چوتھے دی رزلٹ نہ ہوئے تو حجت خدا اور یہ چینے سے جو چیک کر کے نہ دیکھو ویسے تو حجت خدا دے فرمان کو چیک کر رکھوت رہے کوئی سن دے پہو یا نہیں امام دے فرمان کو چیک کرنا کفر ہے امام دے فرمان امام کی زبان جو نکلے کو منو امام دے فرمان دے اوتے کیوں چل دی نہیں رب تو ترے دے پہلے تھے رب ترٹ بنے تو تسا صرف پریشان تھی دے بڑا نہ نہیں پریشان تسلسل کھڑا ہوئے وقت کام خراب جی امام دی زبان تو جو جملہ نکلے کو من لو اون تو کیوں آکھنا کفر وجہ ہے یا نہیں جی سرکار نہ کرے وہ بچے نال میرا مولا گفتگو کر رہے گلا کرے نہیں جاتے نا ایک بندہ گلا کر کے چلا گیا نوکر نیڑے تھی گیا وہاں کسی یہ جڑا بندہ تھوڑے نال علیحدہ بیٹھا کتھوں دا آئی مولا فرمائے ہندوستان تو یہ بولی کے لیے مولا فرمائے ہندی زبان ہے نا تھا تو ہندی آن دیئے سے مولا فرمائے جی ہمیں کوئی ہندی آن اچھا مولا تو ہندی زبانی آنگی ہے ایک بندہ ایران تک گیا فارسی بولتا ہے تو عمر میرے مولا دے کھول جو گیا نا تو شروع تھی گیا بھلی ترچی عربی تھے نا تیجی نا سزواری کتنے ہوئے یہ ترچی کا نہیں تو شروع تھی گیا عربی تھے تو مولا پر میں اوقا کیوں پہ تھی نا میں فارسی نہیں آنگی سارا امام ہوندے جیڑا 18,000 جنس دی بولی جاندہ ہوئے ہندی زبان نہیں مولا فرمائے ہندی یہ تو کوئی ہندی مولا فرمائے ساری آنے بولا جتنی زبان ہے مولا فرمائے ساری میں کو آنے بولا ساری ہیں مولا فرمائے صرف انسان آنے یا نہیں مولا کہا میں ہی پاس چلا مجھے تو کس کس حیوان نال کیڑا کیڑا امام بولا ہے بطلبہ تھی رسل ہو جائے یا نہیں یہ میرا مولا بس
مسجد کوفہ دے وچ مان کے گیٹ وی ہے اس گیٹ چوں کیڑی شے اس گیٹ چوں کیا اے ہے صحیح اے میرا مولا بیٹھا تے نام دا بڑا سب کو تے چنگے بھلے بندے کر رہے ہیں تے سب ہی ملدا ہے جہاں بدلا ہے نہیں چوں مت بندا اے ایویں سب پے مولا فرمایا بھو بھو تو کچھ لیا دا اے جی جات رکھ مولا دی بہت منڈے سب ای تخت مولا مولا فرمائے پریشان نہ تھی میں امام جو ہاں سب کھانا پہ خدا میرے بچوں کو بچا میں کچھ نہیں آتا مخلوق اتنا کر سکتی ہوں نہیں سر امام دنیا تے آ کے پڑھتا نہیں پڑھے تے سندا نہیں سنے تے سنے دا ہوئے جڑا پڑھا ہویا سارا امام وہ ہوندا جڑا 18,000 جنس دی بولی جاندا ہو صرف وہ چیز آنی ذاکر قصیدہ پڑھا جی میں تلوار بولی میں تلوار ہاں علی دی تلوار ہاں علی دی بندے بیر کھڑے انہاں کہ او سی تلوار لینی پئی جیل بندہ نہ چیتا رلے ہی ہوں تلوار کا کوئی منہ ہوندا ہے مرے حجت خدا منہ دا محتاج ہے حضور دے ہاتھ تے جڑا پتھر بولے میں کوئی پتھر دا منہ دکھا یا زبان دکھا نیندرو تو نیندر کرو بھائی جڑے جات دے وچ منہ بولو حجت خدا جڑے دے کول چاہے بلوا سکدے بے زبان تو بلا سکدے پتھر تو بلوا سکدے شرم والی گل پہاڑ زمین تسبیح کرے تے بندہ اتنی فرمان کافی ہے میرا مولا علی علیہ السلام دے یقین آئی چپ کر گیا یقین ہے ہاں نا تے سنی مولا علی علی دی کرن دے نا ہر سارا پہلے امام جو ہے نبیوں دا جو مشکل کشا تے نال تے سکو ہے ایویں ہے نا مولا علی پانی کو بھا لگ سکدی ہے امام دا قول غلط نہیں ہو سکدا ایویں میرا مولا علی اول الامر حجت خدا یار ہے امام دا بابا میرا مولا علی علیہ السلام پہ فرمائے نے نا بندے کو ہزاراں فکر ہوندے نا روٹی دا فکر سیر دا فکر مکان دا فکر بل دا فکر بچہ دا فکر فیس دا فکر پتہ نہیں فکر ہی فکر پتہ نہیں ہزاراں فکر ہوندے نا مولا تے مولا پہ دے میں نے نال سودا چکا اچھا ہن جڑا مولا دی نہ مننے ور کو بولا اللہ پوچھے بھائی مولا کیا منا صحیح پہ فرمانے تو صرف نماز دا فکر کر باقی فکر جانے میں علی دا لیکن میں مولا دی قسم ہے
چاہنا تیری بخشش دے ایڈے راہ بڑھن جو تو بخشش کو بچنا چاہنا ہی تا نہیں بچ سکتا میں نے مولا کو پچھا کہ مولا بات ہون قیلتیں چھیک نہیں تھی وہ تو مخرج چھیک نہیں تھی بات ساری نماز رہ گئی مولا فرمائے ہمیں سارے منن والا نماز رہ گئی مولا تو میں کچھ صحیح پڑھن دی داد آوے مولا فرمائے نے نسخہ میں پیرا سیندا قبول ہو سیا مولا حکم صحیح فرمائے نے سجدہ خاک شفا دے دے ناقص نماز کامل نہ تھی تو میں امام کیوں ہوں ڈیوٹی ہوندی بھی سویرے گئی اپنے 2 بجے چھٹی اڑے ہوئی تھی وہ اوے لے اوی کوئی ڈیوٹی ہے میں اللہ سے ساری صرف حاضری ہی تھی ساری حاضری قبول کرے تے جیڑی عبادت ہے تو لے کے صرف 14 سجدے دے لے کے جے کوئی علی کرے دیکھو 5 بار 14 سجدہ کرے سجدے نال توحید ثابت تھی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ تو جو ہی جمعی سے حاضر بیٹھے ہو جی بسم اللہ سارا امام دنیا تے آکے پڑھتا ہے سارا امام 18,000 جنس دی بولی جان دے سارا امام بے زبان کو بولے سارا امام او ہوندے ہے جے کوئی بندہ مشورہ نہ دے سکتا اتری اپنے سارا اپنے شہر شراج چکتا نہ ہے لیکن باقی اسے گلی چکو چھے دربار تو جان دے تو کی نبی میں لگی ہوں لوگ نبیوں کے بارے نہیں سوچا صرف چولہوں کے بارے نبی تو واقعی جڑے میرے پہلے میرے محترم گردے پر تقریر صاحب کی مالک زندگی کرے میں نن بہت پیار کرے والا بلکہ میرے نن تعامل بہت زیادہ کرے کہتے کتاب اندر رولا ہوئے تو آپ میں کو میں یہ جو گل کی تھی کلان دی میں انہوں کو اپنے استاد کے درجہ کی وہاں نے بہت سے کلان دی یا کئی کھا کر توجہ ہے یا نہیں وہ پردے پہ ہیں نا جو جناب یوسف علیہ السلام نے تعبیر میری تھی وہ بہرا جو پڑھتے پہ کہ جناب یوسف علیہ السلام پورے صاحب یہ کہا کہ جی میں شربت وغیرہ پر بیا رہا ہوں میں لے سر دے ہوتے کو روٹیاں دے یہ بھی ایک کون ماری کھڑا ہے تو سرکار فرمائے تو پاس ہی لگ سکتے یا دوسری کتاب وچ میں پڑھیا کہ سرکار فرمائے تے جنگل دی موت آسی تے جیویں تو آدے روٹی پرندے کھاندے پے این دے تے لاش کو پرندے کھا سکدے او اگے میں تے کوڑ مارے تے واقعے قران دے قران تے چوں چڑا کرے تو مزے نال کافر تھی تے بڑا ٹاپ ہوندا قران تے چوں چڑا کرے نا کوئی نا یہ ہے نبی قران دے ایک لفظ دا منکر کافر ہوندا نا تو یوسف علیہ السلام کیوں آکھے جدا پرلے خواب رٹھا ہی نہیں تعبیر کیوں دیتی ہے وہ دشمن بن کے نہ حجت خدا کو چیک کیا کرتا ہے یہ ہے نا اللہ دے نمائندے دے خلاف ہے جڑا اللہ دے نمائندے دے خلاف ہوئے اندر نہیں ہوئے تھی دیئے تو سمجھ جواب جو بندے خواب رٹھا ہی نہیں ہے
سرکار یوسف علیہ السلام کو دسے سرکار یوسف علیہ السلام تعبیر دتی ہے تے اومے تھی گئے کیوں تھی گئے حجت خدا جو ہے اللہ دے نبی جو ہے ایویں نہیں اللہ دے نبی پر لا خواب نہ دیکھے تے تعبیر چلے وے تے اومے تھی دی تے کوئی کچھ نہیں تھیندا سیدا آ کے تواڈے کپڑے درزی کھولے تے بند کیوں دشمن دنیا کی ایم واسطے کہ 14 دی عزت ہے میں یہ آخر فرماؤں صحیح فرمانے لگا تھوڑے دنیا تے دشمن کوئی نہیں تے اپنے اپ کو بندہ ہی دسو مطلب فرمانے دشمن اون دے ہوندے جے دی عزت ہوندی کیا کیا عیسیٰ علیہ السلام دا بڑا رتبہ ہے انہوں نے متعلق حجت خدا نے متعلق سوچنا کفر ہے باپ تو بغیر دنیا تے آ گیا اج دی تک ہم نے گالی نہیں کیتی پر انہاں کیتی ہے تک کیتی ہے ترے دیہاڑ دما دی جوڑی چ ہاں اے شاہ تیرے ترے دیہاڑ ہاں